السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز مهمانان عظام، صدر جلسہ، مشفق اساتذہ کرام اور عزیز ساتھیوں، سیرت النبی کے اس بابرکت جلسے میں میں نے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے اس کا عنوان ہے عشق رسول اور موجودہ مسلمان. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح بات کہنے اور آپ حضرات کو صحیح صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حضرات، اس فانی دنیا میں ہزاروں لوگ گزرے ہیں جن کو نہ ہم نے دیکھا ہے، لیکن ہم ان سے محبت کرتے ہیں صرف ان کے کمالات کی وجہ سے. ہم حاتم طائی سے محبت کرتے ہیں اس کی سخاوت کی وجہ سے. ہم سقراط اور افلاطون کا نام بڑے پیار سے لیتے ہیں ان کے علم و حکمت کی وجہ سے. تو ہم اس ذات اقدس سے محبت کیوں نہ کریں جس کے اندر تمام کمالات بدرجائے اتم موجود ہوں. ان لوگوں کے اندر جو کمال پایا جاتا تھا ناقص تھا، مگر ہمارے پیغمبر کا ہر کمال کامل ہے. میں حاکم تائی کی سخاوت کو مانتا ہوں، مگر حاکم تائی کی سخاوت اس ذات اقدس کی سخاوت کا مقابلہ کیسے کر سکتی ہے جس نے دوستوں کو بھی فائدہ پہنچایا اور دشمنوں کو بھی فائدہ پہنچایا. میں نوشیروا کے عدل و انصاف کو مانتا ہوں، مگر نوشیروا کے عدل و انصاف کو اس رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم کے عدل سے کیا موازنہ کیا جائے جس نے عرب کے انتقامی اور ظالمانہ ماحول میں عدل و انصاف کے میٹھے چشمے جاری کیے. جس ذات نے یہ اعلان کیا کہ اگر محمد کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیا جاتا. حاضرین اجلاس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوش اخلاقی کی یہ حالت تھی کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں 10 برس تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی اف تک نہیں کہا اور کبھی نہیں فرمایا کہ اے انس، تو نے یہ کام کیوں نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عفو درگزر کی یہ انتہا تھی کہ فتح مکہ کے موقع پر اپنے خون کے پیاسوں کو، ان درندوں کو جنہوں نے آپ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو تپتی ہوئی، جنہوں نے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو شرمناک طریقے پر شہید کیا تھا، جنہوں نے امام المؤذنین حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو تپتی ہوئی ریت پر لٹا کر سینے پر پتھر رکھ کر تڑپایا تھا، جن سنگ دل انسانوں نے آپ کے چچا کو شہید کر کے ان کا کلیجہ چاک کیا تھا اور ہاتھ کان کاٹ کر گلے کا ہار بنایا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان وحشیوں نے طائف کی گلیوں میں گھسیٹا تھا، جنہوں نے آپ کو پاگل، مجنوں، دیوانہ اور ساحر کہا تھا، جنہوں نے آپ کے قتل کا منصوبہ بنایا تھا. آپ نے ان ظالموں کو، ان سنگ دل انسانوں کو یہ کہہ کر معاف فرما دیا تھا: لا تصلیب علیکم اليوم اذهبوا وانتم الطلقاء. اے مکہ کے لوگوں، اے قوم قریش، گھبراؤ نہیں، آج میں تمہارے ساتھ وہی معاملہ کروں گا جو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا. اے مکہ کے لوگوں، جاؤ، آج تم سب آزاد ہو، آج تم پر کوئی سرزنش نہیں. کل تم نے ہم کو نہیں چھوڑا تھا، لیکن آج ہم تمہیں نہیں چھیڑیں گے. آج میں تمہاری پچھلی غلطیوں کو یاد دلا کر تمہاری نگاہیں نیچی نہیں کروں گا. یغفر اللہ لنا ولکم، بلکہ تمہارے لیے تمہاری غلطیوں کی خدا تعالی سے معافی مانگوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کا یہ عالم تھا کہ دوست تو دوست، دشمنوں نے بھی آپ کے سچا ہونے کا اقرار کیا. جنگ بدر کے موقع پر اخنس بن شریک نے ابو جہل سے پوچھا کہ اے ابو جہل، یہاں ہم دونوں کے سوا تیسرا کوئی نہیں ہے، سچ بتانا کہ محمد سچا ہے یا جھوٹا. ابو جہل نے جواب دیا: خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں،
محمد نے کبھی غلط بیانی نہیں کی. اب آپ خود ہی فیصلہ کریں جس ذات میں ایسے اوصاف ایسے کمالات اور ایسے اخلاق جمع ہوں اس ذات سے محبت کرنی چاہیے یا نہیں. دنیا والے کسی کے حسن و جمال پر ناز کرتے ہیں, کسی کے عدل و انصاف پر ناز کرتے ہیں, کسی کی شجاعت پر ناز کرتے ہیں, کسی کی سخاوت پر ناز کرتے ہیں, تو ہم اس پیغمبر سے ناز کیوں نہ کریں, اس پیغمبر سے محبت کیوں نہ کریں جس کے اندر تمام کمالات اور ساری صفات علی وجہ الکمال موجود. اور جسے خالق کائنات نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہو, جس کے احسانات سے کائنات کا کوئی فرد بشر خالی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے جبکہ انسانی حقوق کو پامال کیا جا رہا تھا, انسان ذات پات اور مختلف برادریوں میں تقسیم ہو چکا تھا, کوئی اعلیٰ تو کوئی ادنا تھا, اس عدم مساوات کو ختم کرنے کے لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برابری کا اعلان کرتے ہوئے فرمایا لا فضل لعربی علی عجمی, کسی عربی کو کسی عجمی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں. فضیلت کا معیار تقویٰ ہے. سامعین عزام, معلوم یہ ہوا اور پتہ یہ چلا کہ تقویٰ کا معیار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر عمل کرنا ہے, آپ سے سچی محبت اور سچا عشق کرنا ہے. مگر بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج محبت رسول اور عشق نبی کا دعویٰ صرف زبانوں پر ہے, عمل غیروں کے مشابہ ہے. زبان سے نبی کی سیرت پر عمل کا دم بھرتے ہیں مگر عملی اعتبار سے غیروں کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. آج ہم ایسے لوگوں کی تہذیب پر مر مٹنے کو تیار ہیں جو قرآن کریم جلا رہے ہیں. آج ہمیں ان یہودیوں کے طریقوں اور پروڈکٹ سے پیار ہے جو مسجد اقصی کے دشمن ہیں. آج ہم ان اسلام دشمنوں اور آج ہم ان اسلام دشمنوں کے کلچر اور تہذیب کو اپنانے میں فخر محسوس کر رہے ہیں جنہوں نے اسلام اور مسلمانوں کو مٹانے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی, جنہوں نے ہمارے معصوم بچوں کو زندہ جلایا, جنہوں نے مسلم عورتوں کا استحصال کیا, جنہوں نے مسجدوں اور مدرسوں پر بلڈوزر چلوائے. مگر ہم کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس لیے کہ ہمارے دل تو مردہ ہو چکے ہیں. ہم اپنے عمل سے اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ ہمیں نبی کی کسی سیرت کی ضرورت نہیں, نہ نبی کا کھانا پسند ہے, نہ نبی کا سونا پسند ہے, نہ نبی کی تجارت پسند ہے, نہ نبی کی سیاست پسند ہے. جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج مسلمان زندگی کے ہر موڑ پر سرگردہ و پریشان نظر آ رہا ہے. جہاں دیکھو مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں, ان کو جانی اور مالی نقصان پہنچایا جا رہا ہے, سیاسی اور معاشی اعتبار سے ان کو اپاہی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہر آنے والا دن ان کی تباہی اور بربادی کا نیا پیغام لا رہا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایسے حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. جواب ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور اس کے تقاضے کو پورا کرنا چاہیے. حضرات گرامی قدر, آج پریشانیوں اور مصیبتوں کا جو سیلاب ہم پر آ رہا ہے اس کی بنیادی وجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے وفائی اور آپ کی تعلیمات سے بے رغبتی ہے. اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں مگر تیرے تخیل سے فضوتر ہے وہ نظارہ. برادران ملت اسلامیہ, جس دن ہم نبی کے وفادار بن جائیں گے اس دن تاریخ اپنے ماضی کو دہرانے پر مجبور ہو جائے گی. جس دن نبی سے سچا عشق ہو جائے گا وہ دن ہماری فتح اور کامرانی کا دن ہوگا. مصر, شام, ایران و عراق, ایشیا و افریقہ کے گھنے جنگلات, خشکی و تری, بحر و بر, سب کے سب ایک زباں ہو کر دوبارہ ہماری قیادت و سیادت کا اعلان کریں گے. جب تک ہمارے دل غیروں کے ساتھ رہیں گے, جب تک ہم غیروں کی تہذیب اور ثقافت کو اپناتے رہیں گے, جب تک ہم اللہ اور اس کے رسول کو عمل سے دھوکے دیتے رہیں گے, جب تک عشق رسول کے زبانی دعوے کی تصدیق ہماری عملی زندگی سے نہیں ہوگی, اس وقت تک ہم دین و دنیا میں ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتے. آج ضرورت ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور سچا عشق کیا جائے. اور یہود و نصارہ کے جو طریقے ہمارے گھروں میں رائج ہیں اور ہماری زندگیوں میں شامل ہیں اس کو نکال باہر کیا جائے. بچہ بچہ یہود و نصارہ کے طرز زندگی سے نفرت کرنے والا بن جائے.
ملت کا ہر نوجوان عشق رسول میں کھو کر غیر اللہ اور غیر اللہ کے طریقوں سے نفرت کرنے والا بن جائے. آئیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ یہ محمد ہے.